سردی کا واقعہ پورے صوبے میں نہیں ہوا. سر جو نائٹ میئر تھی ٹیررزم کی وہ ختم ہوئی, اور اس سال 20-21 برس کے بعد ایسا ہوا, سب سے پہلے پچھلے سال محرم میں سیدنا مفضل سیف الدین آئے, پچھلی بار بھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں 95 میں آئے تھے, 21 سال بعد وہ 2017 میں دوبارہ آئے, پورا ایک مہینہ رہے, 50 سے 60 ہزار لوگوں کا مجمع ہوتا تھا جس میں 30 ہزار لوگ باہر سے آئے, اور اس شہر کے لوگوں نے انہیں ویلکم کیا, اس شہر کے لوگوں نے انہیں پیار اور محبت دیا, اور وہ بہت ایک اچھا میسج لے کے یہاں سے گئے. اس کے بعد ہز ہائنس دی آغا خان, وہ بھی کئی سالوں بعد 2001 یا 2 میں پچھلی بار انہوں نے اپنے ڈسائپل سے جو ان کے معتقدین ہیں ان سے ملنے آئے تھے, وہ آپ ملے. اس کے بعد اس سال جو پچھلے سال میں نے وعدہ کیا تھا, میں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم پی ایس ایل کا فائنل, یہ فروری 2017 میں میں نے کہا تھا کہ پی ایس ایل کا فائنل ہم کراچی میں کرائیں گے, اور پی ایس ایل کا فائنل کراچی میں ہوا. لا اینڈ آرڈر سچویشن کے یہ فرق آ گیا ہے کہ پہلے جب ہم بات کرتے تھے صرف لاشوں کی بات کرتے ہیں, آج ہم بات کریں گے تو صرف ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے. سر فار اے پولیٹیکل گورنمنٹ اٹ از بوتھ اے ڈریم اینڈ کمٹمنٹ ٹو پرووائڈ ایجوکیشن, بیٹر ہیلتھ کیئر, کنڈیوسو انوائرمنٹ فار فیئر کمپٹیشن اینڈ جاب اپرچونیٹیز اینڈ ریکریشن ٹو دا پیپل. دا روڈ ٹو دس گول گوز تھرو پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ سسٹینڈ اکنامک گروتھ. سر وی ایزیوم پاور ان دا ایئر 2008. ان بٹوین اے لاٹ آف ٹائم ہیز پاسڈ اینڈ وی ہیو سین ویری ڈیفیکلٹ ٹائمز in form of floods, rains, drought, as well as adverse law and order condition. We also remember how the deadlines for ouster of the PPP government were drummed up, conspiracies hatched from day one, and how the people's government was hounded through print and electronic media. But People's Party, with its policy of fortitude and forgiveness, continues to occupy a distinguished position in national politics. Just look around, sir. No party stands out as tall and as committed as the Pakistan People's Party. Sir,